अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं असद अली तूर अपने प्रोग्राम असद तूर अनसेंसर्ड के साथ। नाज़रीन, आज हम आपको दो तीन चीज़ें हैं। एक तो ब्रॉडशीट केस में भी नई पेशरफ्त हुई है, नई चीज़ें, कुछ नए इंकशाफात सामने आए हैं। और इसके अलावा आज हम आपको ये भी बताएंगे कि PIA का जो जहाज़ जब्त हुआ उसके अंदर की कहानी क्या है, कौन धोखा दे रहा था, किस तरह धोखा दे रहा था और क्यों पाकिस्तान को ये इतनी बड़ी सुबकी उठानी पड़ी, इतनी बड़ी एम्बैरसमेंट उठानी पड़ी, इसके जिम्मेदारान कौन है, हम आज आपको उनका भी बताएंगे। जबकि इसके अलावा आज हम आपको यह भी बताएंगे कि पिछले इस बाद से, जब से माह शुरू हुआ है, हुकूमत किस तरह अवाम को पेट्रोल पर धोखा दे रही है, झूठ बोल रही है। वज़ीर आज़म इमरान खान, वज़ीर आज़म हाउस, वज़ीर आज़म ऑफिस कौम को धोखा दे रहा है और इंतहाई बेशर्मी से धोखा दे रहा है। और ये सादिकों और अमीनों की हुकूमत ये धोखा दे रही है, जिनको मौसूफ साकिब निसार ने सादिक और अमीन करार दिया था। शर्म तो आती होगी लेकिन नहीं आएगी। चलें, बहरहाल हम आपको कुछ तफसीलात से आगाह करते हैं। हम सबसे पहले आपको ब्रॉडशीट केस का भी एक अपडेट दे दें कि अब ब्रॉडशीट केस में जो कावे मूसवी हैं, जो इस हुकूमत के अभी कुछ दिन पहले तक स्टार विटनेस थे, साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ और उनके खिलाफ, और अब ये हुकूमत उनको छोड़ के भाग चुकी है और शहजाद अकबर साहब अब उन पर फ्रॉड का इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि वो फ्रॉडिये हैं, ये वो, उन्होंने पाकिस्तान को साथ धोखाधड़ी की। तो उनको कंवर मूसवी ने जवाब दिया, उन्होंने कहा कि आप मुझ पे नहीं तो बरतानवी कोर्ट के फैसले पर तो यकीन कर लें, वो फैसले ने साबित किया कि मैं ठीक था। लेकिन बाहर कंवर मूसवी का बैकग्राउंड बड़ा दिलचस्प है कि ये जो कंपनी, जो ब्रॉडशीट है, ये बनी ही 2000 में थी और उसके कुछ माह बाद ये इसको कॉन्ट्रैक्ट मिल गया। कुछ हफ्तों बाद पाकिस्तान ने दे दिया। बड़े मशकूक अंदाज में ये कंपनी वजूद में आई, इसकी कोई बैकग्राउंड भी बड़ा अजीबो गरीब सा है। तो उस दौर में लोगों ने ज़ाहिर बात है फ़ायदा उठाया होगा कि ये वो कंपनी थी कि जो 29,000 पाउंड डिफॉल्ट कर गई। हालांकि इसको $1.5 मिलियन पाउंड पाकिस्तान ने अदा किए थे एडमिरल मंसूरुल हक के करप्शन केस में, जो वो पैसे लेके पाकिस्तान के एक वो दिफाई इदारे के एहलकार थे एडमिरल मंसूरुल हक, वो उनसे निकलवाए थे पाकिस्तान ने इनके थ्रू। तो वो भी अदा किए थे, उसके बावजूद ये डिफॉल्ट कर गए थे। इस तरह के इनका शेडी सा कैरेक्टर था। लेकिन बहरहाल जो उनके क्लेम्स थे कम से कम पाकिस्तान की हद तक वो सच साबित हुए बरतानवी कोर्ट में, और अब वो नए इल्जाम लगा रहे हैं। लेकिन बहरहाल पाकिस्तानी हुकूमत को अब लग पता गया है। आज से ठीक एक हफ्ता कबल तक APP, पाकिस्तान की सरकारी न्यूज एजेंसी, कंवर मूसवी के बयानात की खबरें रिलीज करके अखबारों में चलवा रही थी और टीवी पर चलवा रही थी और अखबारों में लगवा रही थी। लेकिन अब पाकिस्तानी हुकूमत छोड़ के भाग गई। हमने तो आपको पहले बता दिया था। आज से आप हमारी पिछली वीडियोस जाएं, जो पिछली 4 वीडियोस हमने बैक टू बैक की हैं इस इशू के ऊपर। हमने हर वीडियो में इस इशू को एक्सप्लेन किया, अपडेट्स दिए हैं, तो आपको पूरा ये बैकग्राउंड समझ आ जाएगा कि हम कैसे विंडिकेट हुए, असद तूर अनसेंसर्ड की खबर कैसे दुरुस्त निकली। इसी तरह अब जो एक और दिलचस्प चीज है वो है PIA का एक त्यारा मलेशिया में जब्त हो गया। ये बड़ी हमारे लिए शर्मनाक सिचुएशन है कि हमें इस तरह से एम्बैरस किया गया। वज़ीर आज़म इमरान खान के जो दोस्त हैं महातीर मोहम्मद, और उनका जो फेवरेट मुल्क है मलेशिया, जिसके साथ वो एक ब्लॉक भी बनाने जा रहे थे, जिसको सऊदीज ने नापसंद किया और आज तक सऊदीज हमसे नाराज हैं। उन्होंने हमें इस तरह से उस मलेशिया ने एम्बैरस किया है कि जहाज में फ्यूल भरा जा चुका था, जहाज में मुसाफिर बैठ चुके थे, जहाज परवाज की तैयारी कर रहा था कि उसको घेर के उसमें बैलफ के एहलकार कोर्ट के और उनकी सिक्योरिटी फोर्सेस के भेजे गए, जिन्होंने पायलट को बताया कि आप जहाज नहीं उड़ा सकते, सब नीचे उतरे। ये हुआ है हमारे साथ वहां पर। और ये क्यों हुआ है, इस जहाज का भी एक बैकग्राउंड है। ये 2015 में पाकिस्तान ने, उस वक्त शुजात अजीम होते थे जो कि वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के करीब थे ही, लेकिन वो कुछ और लोगों के भी बहुत करीब थे, आप समझते हैं, उन्हीं लोगों के करीब थे जिन्होंने भी अरशद मलिक को भी PIA का चेयरमैन बनवाया हुआ। तो उन्होंने एक एग्रीमेंट किया था, बता देते हैं, पाकिस्तानी एस्टेब्लिशमेंट के करीब थे। तो उन्होंने एक एग्रीमेंट किया था, एक लीज पे तैयारे लिए थे, ड्राई लीज पे। ये एक कंपनी थी ईयर कैप, इससे 2 ये तैयारे लिए थे, जिनमें से एक अभी पकड़ा गया है। फिर उस ईयर कैप ने ये जो तैयारे थे और ये जो था, ये सब कुछ उन्होंने आगे फरोख्त कर दिया। एक पेरीग्रीन एविएशन लिमिटेड थी, उसको पेरीग्रीन एविएशन चार्ली लिमिटेड थी, उसको फरोख्त किया। और वो एक, दरअसल जो पेरीग्रीन थी वो एक सऊदी नेशनल कमर्शियल बैंक है,
ہمارے ایک اور دوست وزیر اعظم عمران خان کے دوست محمد بن سلمان کا ملک سعودی نیشنل کمرشل بینک ہے, ان کی انویسٹمنٹ کمپنی ہے NCB کیپٹل, وہ اس پیری گرین ایویشن کو اون کرتی ہے, تو انہوں نے ان کو فروخت کر دی. اب وہ معاملہ وہاں سے آگے بڑھا تو ہم نے ان کے جو لیز کے جو تحت ہم نے پیسے ادا کرنے تھے وہ ہم نے روک لیے اور ہم نے ادا کرنے چھوڑ دیے, اور وہ تقریباً کرتے کرتے $14 ملین پر چلے گئے, یعنی کہ $1,40,00,000 پہ. اور اگر آپ اس کو روپوں میں کنورٹ کریں تو یہ تقریباً آپ کہہ سکتے ہیں کہ $2.25 ارب کے قریب یہ اماؤنٹ بنتی ہے, جو کہ ہم نے روکے رکھی. اور پھر انہوں نے کیس کیا ملائیشین کورٹ میں, وہاں پہ بھی ہم نہیں پارٹی بنے, اور ملائیشین کورٹ نے ایک طرفہ ہمارے خلاف فیصلہ دیا اور ہمارا طیارہ ضبط ہو گیا, عملہ وہاں پہ رک گیا, مسافر بھی رک گئے. لیکن یہ $14 ملین کیوں نہیں ادا کیے گئے, یہ بھی بڑی دلچسپ بات ہے. یہ $14 ملین ذرائع کہتے ہیں کہ موصوف ایئر وائس مارشل جو ریٹائر ہوئے ہیں اور ابھی PIA کے چیئرمین ہیں ارشد ملک صاحب, وہ پاکستان کو پروفٹ میں شو کرتے رہے کہ PIA پروفٹ میں جا رہی ہے, تو انہوں نے $14 ملین وہاں پہ بھی وہ شو کر رہے تھے. تو یہ بھی ایک الزام لگایا جاتا ہے. تو کتنی شرمناک چیز ہے. یہ ارشد ملک صاحب کس طرح سے PIA کو چلا رہے ہیں. ابھی 3 ہفتے کے لیے انہوں نے چین میں بین کروا دیا PIA. اب یہ اتنی بڑی ملک, لیکن اس ملک میں کسی کو کوئی فرق نہیں پڑتا. وہ ارشد ملک بدستور PIA چیئرمین رہیں گے, ان کو کوئی نہیں ہٹائے گا. ان کے جو منسٹر ہے ایویشن منسٹر غلام سرور خان, ان کو کوئی نہیں ہٹا سکا. پورے یورپ میں جنہوں نے پاکستان ایئر لائن بند کروا دی PIA, تو ارشد ملک کو کون اٹھائے گا. ارشد ملک بھی کوئی کم طاقتور نہیں ہے. ان کو سپریم کورٹ نے چیف جسٹس پاکستان جسٹس گلزار احمد نے کہا تھا کہ وہ ان کو ہٹا دیں گے, ان کو ایک عہدہ رکھنا ہوگا. تب یہ ایٹ اے ٹائم ایئر وائس مارشل بھی تھے, وہاں سے بھی تنخواہ لے رہے تھے, پرکس لے رہے تھے, اور PIA سے بھی لے رہے تھے. تو انہوں نے کہا کہ آپ ایک عہدہ رکھ سکتے ہیں, ایک رکھیں, اور اگلی سماعت تک کا ان کو وقت دیا تھا کہ آپ اگلی سماعت پر بتائیں آپ نے کون سا ایک عہدہ رکھنا ہے, آپ PIA چھوڑیں گے یا آپ ایئر فورس چھوڑیں گے. تو اگلی سماعت پر انہوں نے آ کے کہا کہ میں نے دونوں عہدے رکھنے ہیں. تو چیف جسٹس نے کہا ٹھیک ہے پھر دونوں ہی رکھیں. یہ ہوا تھا. تو یہ پاکستان میں ہوتا ہے, آپ سمجھ سکتے ہیں. تو اس کے علاوہ جو صادقوں اور امینوں کی حکومت ہے وہ ایک اور بھی دھوکہ لوگوں کو دے رہی ہے ابھی پیٹرول کی مد میں, اور انتہائی بے شرمی سے یہ دھوکہ دیا جا رہا ہے, اور ہمارے لوگ ہیں وہ اس دھوکے کو بائے کر رہے ہیں. جو لیپ ڈاگز ہیں وہ جشن منا رہے ہیں. مڈ لیپ ڈاگ سے مراد آپ سمجھ گئے ہوں گے, جو یوٹیوبرز ہیں, جن کو PTI کے جو سیل سے, سوشل میڈیا سیل سے جن کو چلایا جاتا ہے, ڈاکٹر ارسلان خالد کے پالے ہوئے لوگ ہیں. تو وہ آج کل اس پر جشن منا رہے ہوں گے. ان میں تو اتنی شرم نہیں ہے کہ وہ یہ پوچھیں کہ آپ اندازہ کیجئے کس طرح عوام کو دھوکہ دیا گیا کہ پیٹرول کی قیمت عالمی منڈی میں $50 سے صرف $55 فی بیرل بڑھی. اس لحاظ سے جو سمری بننی چاہیے تھی وہ بننی چاہیے تھی کہ $4 یا $4.5 اضافے کی سمری بننی چاہیے تھی. جبکہ جو سمری بنا کے بھیجی گئی, اوگرا سے سمری جو بنوائی گئی کہ یہ سمری بنا کے بھیج دو تاکہ ہم ذرا وزیر اعظم کی واہ واہ کر لیں, کہ وہ سمری بنوائی گئی کہ جی $13 پیٹرول اور $11 ڈیزل کی قیمت میں اضافہ کیا جائے. اور وزیر اعظم نے حاتم طائی کی قبر پر لات ماری. انہوں نے کہا کہ میری عوام پر یہ بوجھ نہیں ڈالا جا سکتا. انہوں نے $3-3.5 قیمت بڑھا دی. انہوں نے کہا کہ یہ نہیں, جبکہ آج سے ٹھیک 15 دن پہلے بھی قیمت بڑھی تھی, تو کل $5 سے زیادہ قیمت بڑھ چکی ہے. جبکہ بڑھنی کتنی چاہیے تھی $4.5. ادھر $5 سے زیادہ قیمت بڑھ چکی ہے. اور دھوکہ کیا عوام کو دیا جا رہا ہے. $11 کی سمری بھیجی تھی وزیر اعظم نے, پچھلی دفعہ $2 بڑھائے, اس دفعہ $3 بڑھائے. کن کو دھوکہ دینے ہیں آپ؟ اس طرح سے عوام کو دھوکہ دیتے ہیں آپ. آپ کو منتخب کیا ہمارے لوگوں نے. اگر آپ کو منتخب کیا اور آپ واقعی خود کو منتخب سمجھتے ہیں تو کیا کرتے ہیں آپ؟ یہ چھوٹے چھوٹے جھوٹ بول کے آپ لوگوں کو مطمئن کرنے کے رہتے ہیں اس میں ہر وقت. یہ شہباز گل صاحب ٹویٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ وزیر اعظم نے دیکھیں یہ کیا کر رہے ہیں آپ. ہمیں افسوس ہوتا ہے کہ یہ, اور پھر ان لوگوں کو صادق اور امین کا سرٹیفکیٹ ہماری سپریم کورٹ نے دیا, ہمارے اس وقت کے چیف جسٹس ثاقب نثار نے دیا, جو موصوف ڈیم بنانے کے, ڈیم پہ جنہوں نے ڈھونپڑی ڈالنی تھی لیکن ابھی کسی اور کے قدموں میں بیٹھے ہوتے ہیں. تو یہ جب صورتحال ہوگی, ملک اس طرح چلے گا تو ملک نہیں چلے گا. یہ چیزیں ورکیبل نہیں ہیں. یہ جس طرح سے ہمارے طیارے روکے گئے ہیں, عالمی سطح پر کتنی ہماری سبکی ہوئی ہے. انویسٹرز دیکھ رہے ہوں گے, وہ کیا دیکھ کے سوچ رہے ہوں گے. جب انویسٹر دیکھے گا کہ ایک ملک کے یہ حالات ہیں تو وہ اس ملک میں کبھی انویسٹ نہیں کرے گا, اور اسی لیے انویسٹمنٹ نہیں ہو رہی.
اسی لیے ملک کی معیشت نہیں چل پا رہی ہے، -4 میں پڑی ہوئی ہے پاکستان کی اکانومی. تو کچھ خیال کیجیے، یہ چھوٹے چھوٹے جھوٹے بیانیے گھڑنے سے بہتر ہے، اور ان کے لیے ان لیپ ڈاگز کے تھرو ان کو پروموٹ کرنے سے بہتر ہے، یہ شہباز گلوں کے تھرو ان کو پروموٹ کرنے سے بہتر ہے. آپ بنائیں مہربانی پالیسی بنائیں، اس گورننس کو سنجیدگی سے لیں، اس ملک کو ڈے ٹو ڈے افیئرس کے بنیاد پہ مت چلائیں، اس ملک کو پالیسیز کے تحت چلائیں، اس ملک کو بہتر کریں، گورننس دیں، عوام کو ڈیلیور کریں. آج تک کے لیے اسد علی طور کو اجازت دیجیے، اسد طور انسنسرڈ سے، اور اپنا خیال رکھیے، خوش اور سلامت رہیے. اللہ حافظ.